گر دیر ہے مشیت پروردگار میں صدیاں گزار دوں گا تیرے انتظار میں، گر ہو میری حیات میرے اختیار میں، صدیاں گزار دوں گا تیرے انتظار میں۔ مشکل کے وقت ہم نے پکارا ہے یا حسین، غیبت کے امتحان میں سہارا ہے یا حسین، قرآن اہل بیت کا پارا ہے یا حسین، حق نے ہمارے دل پہ اتارا ہے یا حسین، یا حسین ہے یا حسین، رہ کر دعا بنت نبی کے حصار میں صدیاں گزار دوں گا تیرے۔